अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फाइंड द वर्ड। गाइज़, आई होप आपको हमारा 12th एपिसोड बहुत अच्छा लगा होगा, जिसमें हमने आपको बताया कि अली का एक्सीडेंट हो जाता है और उसके घर वाले सारे परेशान हो जाते हैं क्योंकि अली का फ़ोन नंबर नहीं लग रहा होता और उसके घर वाले उसको ढूंढने के लिए निकलते हैं। और रात को जब अली का फ़ोन ऑन होता है तो फ़राह उस पर कॉल करती है, तो आगे से कोई अजनबी फ़ोन उठाता है तो फ़राह परेशान हो जाती है और वो अजनबी आगे से फ़राह को बताता है कि आपके भाई का एक्सीडेंट हो गया है। तो वो सब बड़े परेशान हो जाते हैं और सुभान साहब जाके उनको लेकर आते हैं। तो उसके बाद फ़राह और दानियाल की आपस में बहस छिड़ जाती है शादी को लेकर के। अली भाई की एक्सीडेंट की ख़बर के बाद, और अली भाई का एक्सीडेंट हुआ है तो हमें शादी की डेट को 1-2 हफ़्ते आगे बढ़ा लेनी चाहिए, इस पर बहस हो रही होती है। तो गाइज़, अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या बनता है। क्या शिफा खातून और सुभान साहब इस डेट को आगे बढ़ाते हैं या डेट वही रहती है। तो गाइस, चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ दिए गए घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आपको हमारी तमाम आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सकें। कुछ तो शर्म कर लो बगैर। तो शिफा खातून अपने भाई के सामने शर्मिंदा होकर बोली, मेरा भी यही कहना है सुभान भाई कि शादी की तारीख आगे बढ़ा दें। अली ही शिरकत नहीं कर पाएगा तो क्या फ़ायदा। वैसे भी हम कौन सा महीना आगे बढ़ा रहे हैं, हफ्ता डेढ़ तो बढ़ा रहे हैं, जब तक वो मज़ीद बेहतर हो जाएगा। सदाकत मामू ने संजीदगी से कहा, मैं नहीं मानती इस बात को भाई, सब तैयारियां हो चुकी हैं, अब यूं ऐन मौके पर तारीख आगे बढ़ाने मुझे ठीक नहीं लग रहा। अली का थोड़ी मसला है, उसकी शादी थोड़ी है, जो वो नहीं होगा तो शादी नहीं होगी। शिफा खातून ने उनकी बात की नफ़ी की। नूर के सहारे लाउंज में दाखिल होता अली अंदर से आती शिफक के अल्फाज सुनकर शदीद हैरत का शिकार हुआ। अली का थोड़ी मसला है, इसकी शादी थोड़ी है, जो वो नहीं होगा तो शादी नहीं होगी। इसलिए इसने बेइख्तियार नूर की तरफ देखा, जो पहले से ही उसे देख रही थी। उसे अपनी तरफ देखता पाकर नूर ने उसे गर्दन के इशारे से बात नज़रअंदाज करने का कहा, जिस पर वो महज सर हिलाकर रह गया। अम्मी बिल्कुल ठीक कह रही हैं मामू, ये मेरा दिन थोड़ी है, ये तो दानियाल का दिन है और इसमें भी अल्लाह की कोई ना कोई मसलहत होगी। अब्बू, शादी की तारीख आगे बढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है, अली ने सोफ़े पर बैठते हुए मतानत से कहा, जबकि शिफा खातून ने नज़रें चुराईं। तुम अकेले कैसे रहोगे घर? और अली, सुभान साहब ने हार मानते हुए कहा, क्योंकि वो जानते थे होगा वही जो शिफा खातून ने सोच लिया है। चंद घंटों की बात तो है अब्बू, बस। अली ने बेफिक्री से कहा, मैं उनके साथ रुकूंगी अब्बू। नूर ने सरत से कहा, क्या मतलब, तुम भी शादी में शरीक नहीं होगी? पूछने वाली शिफा खातून ही थीं, जिनके अंदाज से नूर समझ न सकी वो हैरत ज़दा थीं या खुश। तुम क्यों नहीं जाओगी? बड़ी बहू हो तुम, बड़ी भाभी हो तुम, सुभान ने सख्ती से कहा। ठीक कह रही हैं अब्बू, बिल्कुल। अली ने भी इनकी तायीद की, मगर मैं आपको अकेला छोड़कर कैसे चली जाऊं? ठीक से आपसे चला नहीं जा रहा और फन्ने खान बनना है आपको। वो सबकी मौजूदगी को यकसर नज़रअंदाज करती गुस्से से बोली, जिस पर सुभान साहब समेत दानियाल और फ़राह की भी दबदबी हंसी निकली थी। अली शदीद खफ़त से दो चार हुआ, तो ठीक है ना, बीवी है उसकी, वही ख्याल रखेगी, फ़र्ज़ है उसका। शिफा खातून को नूर के लिए बहस ज़रा पसंद आई। तुम सही हो, जब दिल किया बहू की ज़िम्मेदारियाँ लाद दी, या बड़ी बहू कहकर जब मतलब पूरा हो गया तो जान बन सिर्फ बीवी। सुभान ने अज़राहे मजाक कहा, मगर वो हज़म ना कर सकी। हाँ, आपका तो काम ही यही है, सबके सामने मुझे जलील करके रखना। वो दुपट्टा मुंह पर रखकर रोने की अदाकारी करते हुए बोली, हद करते हैं अबू, आपने अम्मी के अंदर की नशू को जगा दिया, अब रोती रहेंगी ये चुटकुला छोड़ने वाला उनका चहीता दानियाल था। तुम्हें ओवर होने की ज़रूरत नहीं है दानियाल, अली ने फ़ौरन तनबीही अंदाज में उससे कहा। चल छोड़ ना, मजाक कर रहा था। उन्हें कहा बर्दाश्त था दानियाल को कोई कुछ कहे। अली गहरी सांस लेकर रह गया। शादी की रात चली गई बारात? उसने कमरे में दाखिल होती नूर से पूछा। जी चली गई, और मैं बहुत बहुत थक गई हूँ आज तो, उसने कमर सीधी करते हुए कहा। गई तो दोनों ही नहीं गए। आह ये याराना, इसके लहजे में यसीयत साफ थी। कोई बात नहीं अली, गम न करें, इसने मतानत से कहा। नहीं, गम किस बात का, बस ऐसे ही कह दिया।
اس نے فوراً سنبھل کر کہا، ویسے ایک بڑی بہو ہونے کے ناطے جو تمہاری ذمہ داری تھی، اس سے بڑھ کر کیا ہے تم نے؟ علی نے اس کی حوصلہ افزائی کی، کیونکہ وہ جانتا تھا یہ بھی صرف وہی کر سکتا تھا، ورنہ اس کی امی تو غلطی سے بھی نور کی تعریف نہ کرے۔ مجھ سے زیادہ تو آپ نے کیا، ایک بڑے بھائی ہونے کا فرض نبھایا آپ نے۔ وہ دونوں ایک جیسے ہی تو تھے، جانتے تھے بخوبی کہ ایک دوسرے کی ہمت بھی انہیں خود ہی بننا ہے۔ ہاں، اب تمہارا شوہر بالکل خالی ہے، کنگال سا۔ جاب سے مجھے کوئی اچھی امید نہیں، کیونکہ مجھے مینیجر کا رویہ مصالحت آمیز نہیں لگا۔ علی نے اس پر انکشاف کیا۔ وہ چاہتا تھا کبھی تو وہ اس سے شکوہ کرے گی، مگر وہ نور تھی۔ کنگال کیا ہوتا ہے بھائی؟ آپ کے پاس سب کچھ تو ہے۔ اس نے علی کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر نرمی سے کہا، مگر پتہ نہیں کیوں اندر خالی خالی سا لگ رہا ہے۔ سمجھ ہی نہیں آ رہا کیوں ایسا لگ رہا ہے۔ میں کچھ نہیں ہوں کسی کے لیے، بہت ڈر سا لگ رہا ہے، جیسے مزید ٹوٹنا ہے ابھی۔ وہ نہ جانے کس روح میں بہتا کہتا جا رہا تھا، جب من خالی لگنے لگے تو واقعی کچھ ضرور ہوتا ہے، یا تو بہت اچھا یا بہت برا۔ نور نے اسپاٹ انداز میں کہا، زبیر بھائی اور آپی بھی دبئی چلے گئے، اب عید الفطر پر آئیں گے کہہ رہے تھے۔ اس نے ادھر ادھر کی باتیں کرنا شروع کر دی۔ شبان لگ گیا ہے، پھر رمضان، اور عید زیادہ دور تو نہیں۔ علی نے اس کی اداسی دور کرنی چاہی۔ ہاں، رمضان بھی آنے والا ہے، مجھے بہت پسند ہے رمضان، دل کرتا ہے پورے سال رمضان ہو، ایسی رونق ہمیشہ لگی رہے۔ ایک عجیب سا سکون بخش احساس ہوتا ہے اس مہینے میں۔ نور نے سچے دل سے کہا، میری بیوی میری جیسی سوچ۔ اس نے سر جھٹک کر کہا، ظاہر ہے سنگت کا اثر تو ہوگا ہی۔ اس نے برجستہ کہا، تمہیں ذرا بھی حیرانی نہیں ہوئی نور، یا میں ہی زیادہ سوچ رہا ہوں؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد علی بولا، کیسی حیرانی؟ وہ ناسمجھی والے انداز میں بولی، مطلب ابو اور فرح کے علاوہ کسی نے بھی یہ سوچنے تک کی زحمت نہیں کی کہ میرے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے شادی آگے بڑھائی جائے۔ وہ کسی غیر مرئی نقطے کو تکتے ہوئے بولا، جن باتوں کے جواب نہیں ہوتے انہیں سوچنا ہی نہیں چاہیے، وہ صرف اذیت دیتے ہیں علی، صرف اذیت۔ نور اچھی طرح سمجھ رہی تھی اس کی کیفیت۔ دیکھ لو، یہ ہے تمہارے شوہر کی حیثیت، اس کے ہی گھر میں تمہیں کیا لگتا ہے میں یہ سب چیزیں محسوس نہیں کرتا؟ کیا مجھے برا نہیں لگتا؟ اس کی آواز بوجھل ہونے لگی تھی۔ علی پلیز مت سوچیں اتنا، پلیز، میں آپ کو کبھی بھی ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتی، اس لیے خود کو سنبھالیں۔ آپ میری ہمت ہیں، میرا غرور ہیں، کیا یہ کافی نہیں؟ نور نے اسے کچھ بھی کہنے سے روک دیا۔ سب صحیح کہتے ہیں، ہم دونوں ایک جیسے ہی ہیں، تم بھی میری طرح کئی باتیں نظر انداز کر دیتی ہو، حتیٰ کہ مجھ سے تک نہیں کہتی۔ کیا باتیں لے کر بیٹھ گئے ہیں ہم دونوں بھی۔ اس نے موضوع بدلنا چاہا، جس میں اب کی بار علی نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ اچھا چلو مجھے یہ بتاؤ، آگے پڑھنا چاہتی ہو؟ علی نے اس کے سر پر بم پھوڑا، یہ آپ کو کیا ہو گیا اچانک سے؟ نور نے حیرت سے کہا، اچانک سے تو نہیں، کافی دنوں سے سوچ رہا ہوں تمہارا کالج میں ایڈمیشن کروا دیتا ہوں، تیاری تمہاری میں کروا دیا کروں گا۔ علی نے اس کی حیرت کا نوٹس نہ لیا۔ نہیں علی، مجھے نہیں لگتا کہ میں کر سکوں گی، گھر اور پڑھائی ایک ساتھ بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس نے اپنی مرضی بھی اس تک پہنچا دی تھی۔ مطلب تم پڑھنا چاہتی ہو اور گھر کے کام اب تم نے اکیلے تو نہیں کرنے، سارے تانیہ بھی آ جائے گی۔ اسے کہتے کہتے اچانک کچھ یاد آیا، اور ہاں، ایک بات میری اچھے سے اپنے ذہن میں بٹھا لو، میں ہر بار اب تمہارے لیے نہیں بول سکتا، تو خود کو مضبوط بناؤ، خود جواب دینا سیکھو، ورنہ ایسے تو تم ساری عمر مجھ پر منحصر رہو گی۔ وہ سمجھانے کے انداز سے بولا، صاف بات کرتا ہوں، تانیہ کو اس کی جگہ پر رکھنا، یہ جو تمہاری گندی عادت ہے نا منہ سے بیٹھنے کی، اسے چھوڑ دو۔ تم تانیہ سے رتبے میں بڑی ہو، اپنا مقام جانو۔ میں تمہیں دوسرا علی نہیں بننے دینا چاہتا کہ ہر کوئی تمہاری پیٹھ پر پیر رکھتا آگے بڑھ جائے۔ اپنی عزت خود بھی کروانا سیکھو، چپ رہنے سے کچھ نہیں ہوتا نور۔ اس نے نور کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر محبت سے کہا، تم سمجھ رہی ہو نا میں کیا بول رہا ہوں؟ علی نے زور دے کر پوچھا تو اس نے محض گردن ہلا دی۔ کچھ بھی نہیں سمجھ رہی تم، میں ایک اور علی دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں کے سامنے، اور کچھ نہیں۔ علی نے یاسیت سے کہتے ہوئے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ خوشباش زندگی سے بھرپور، ہنستے مسکراتے اور جینے کا لطف اٹھانے والے لوگوں کو دیکھ کر نور اور علی کا بھی خوشی کا احساس ہوتا تھا۔ انسان مثبت توانائی کی طرف زیادہ شدت سے متوجہ ہوتا ہے، مثبت توانائی کی کشش زیادہ ہوتی ہے۔ ہمارے قریب و جوار میں، ہمارے آس پاس اور ہمارے ارد گرد
کچھ لوگوں کی موجودگی انتہائی اہمیت کی حامل ہے، چاہے ہم خود خوش ہوں یا ہمارے آس پاس خوش لوگوں کی اکثریت ہو۔ خوشی کی یہ موجودگی ہماری ذاتی نشو و نما کے لیے از حد ضروری ہے۔ ہمارا ارتقاء سفر اس خوشی کی عدم موجودگی میں ادھورا رہ جاتا ہے۔ ہمیں اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جس توانائی کی ضرورت ہے، خوشی اسے ایندھن فراہم کرتی ہے۔ نور اور علی دونوں کی فطرت ایسی ہی تھی۔ زندگی میں کامیابی کا احساس اس وقت پیدا ہوتا ہے جب ہم آزادی سے اپنا اظہار کر سکیں، انسانیت کے ناطے ایک دوسرے کی بلا روک ٹوک مدد کر سکیں۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ محبت اور خوشی لینے سے نہیں دینے سے حاصل ہوتی ہے۔ کچھ لوگ بہت حساس ہوتے ہیں۔ زندگی گزارنے کے لیے ڈھیٹ ہونا پڑتا ہے۔ پریشانیاں، مشکلات اور رکاوٹیں ہر شخص کی زندگی میں آتی ہیں۔ ان سے نمٹنے کا طریقہ ہمیں ایک دوسرے سے مختلف بناتا ہے۔ خوشی کا تعلق دولت اور مالی خوشی حالی سے جوڑنا بھی غلط ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہمیں کسی غریب کے چہرے پر مسکراہٹ نظر نہیں آتی۔ تانیہ کو بیاہ کر آئے 3 ہفتے ہونے والے تھے۔ علی بھی اب پہلے سے کافی بہتر تھا، بغیر کسی سہارے سے چل پھر سکتا تھا، اور نور وہ وہی تھی جہاں پہلے تھی۔ نہ ہی ذمہ داریوں میں فرق آیا تھا، نہ ہی اس میں۔ البتہ اب علی کے بار بار بولنے کی وجہ سے نمرہ کبھی کبھار اس کا ہاتھ بٹا دیتی تھی۔ تانیہ تو نئی بہو تھی، اسے کیسے شفا خاتون کسی کام کو ہاتھ لگانے کا کہتی؟ وہ تھی بھی ایک کاہل لڑکی۔ دانیال کی جاب لگ گئی تھی اور حقیقتاً علی سے زیادہ کمانے لگا تھا، رشوت دے کر۔ علی کافی حد تک چڑچڑا ہو گیا تھا۔ وجہ اسے یوں ٹک کر بیٹھنے کی عادت نہ تھی، اوپر سے سونے پر سہاگا۔ کسی کی بھی مجبوری نہ سمجھنے والے ان پرائیویٹ سیکٹرز نے اسے حادثات کے 4 دن بعد ہی جاب سے نکال دیا تھا، کیونکہ ان کا کافی حرج ہو رہا تھا، اور اس بات نے علی کو مزید پریشان کر دیا تھا۔ اس کا پلاسٹر اب اتر چکا تھا، مگر نور کی منتوں کی وجہ سے وہ فی الفور دوسری جاب کی تلاش میں نہیں نکل سکا تھا۔ حالات بھی آپ پہلے جیسے نہیں رہے تھے۔ صرف 1 مہینے کے اندر حالات نے وہ پلٹی کھائی کہ علی اور نور تو انگشت بدناں دیکھتے ہی رہ گئے۔ شفا خاتون کا علی کے ساتھ رویہ بالکل لیا دیا تھا، البتہ نور کو وہ اکثر یہ جتاتی رہتی کہ اس کا شوہر اب ایک بے روزگار آدمی ہے اور اس کے علاج پر ہی دانیال کا سارا پیسہ لگ رہا ہے، اور یہ خناس ان کے دماغ میں بھرنے والی بھی کوئی اور نہیں، تانیہ ہی تھی۔ تانیہ، تم نہاری کے لیے ادرک، ہری مرچیں وغیرہ کاٹ دو، باقی سب تو ہو چکا ہے۔ میں ذرا علی کو دیکھ لوں، انہیں کل رات سے بخار ہو رہا ہے۔ نور نے جلدی لانچ میں بکھری چیزیں سمیٹتے ہوئے ٹی وی دیکھتی تانیہ سے کہا۔ ٹھیک ہے بھابھی، اس نے ٹالنے کے لیے کہہ دیا۔ تانیہ، جلدی سے تیار ہو جاؤ، تم کل کہہ رہی تھی نا تمہیں چیزیں لینی ہیں، تو آج سیلری ملی ہے، مجھے چلتے ہیں۔ دانیال کو شاید یہی لگا تھا کہ تانیہ اکیلی ہے۔ بھابھی، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو بتا دیں، یا علی بھائی کو؟ اس نے نور کو کھڑا دیکھ کر مروتاً پوچھ لیا۔ نہیں بھائی، اس نے متانت سے جواب دیا۔ بھابھی پلیز آپ ہی کاٹ لیجیے گا ادرک وغیرہ، اگر میں ابھی دانیال کے ساتھ نہیں گئی تو وہ شاپ بند ہو جائے گی جہاں سے مجھے سامان لینا ہے، اس نے خوش آمدی کرتے ہوئے کہا۔ کوئی بات نہیں، تم جاؤ، میں کر لوں گی۔ ناچار اور کیا کہتی؟ کون کہاں جا رہا ہے؟ شفا خاتون نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ آج کل وہ بڑی خوش دکھائی پڑتی تھیں، یوں تانیہ بھی ان کے ساتھ بالکل ٹھیک تھی، کیونکہ وہ اس کے ساتھ ٹھیک تھی۔ امی شاپنگ پر تانیہ کو کچھ چیزیں چاہیے تھیں، اور ہو سکتا ہے ہم لوگ رات کا کھانا باہر ہی کھائیں۔ وہ اجازت لے رہا تھا یا حکم سنا رہا تھا، سمجھنا مشکل تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، یہی تو دن ہے تم دونوں کے، جاؤ شاباش، مگر آج جلدی آ جانا، وہ فرح اور فارس آ رہے ہیں، کل واپس جا رہے ہیں نا وہ لوگ؟ جی خالہ ٹھیک ہے، وہ ان سے بگاڑنے کی ہمت نہ رکھتی تھی۔ شاباش، انہوں نے تانیہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر محبت سے کہا۔ نور کو وہ وقت یاد آنے لگا جب پہلی بار شادی کے بعد علی اور وہ باہر گئے تھے، جس پر شفا خاتون نے خوب ناخنیں چڑھائی تھیں۔ خالہ، آپ کے لیے کچھ لانا ہے تو بتائیں۔ تانیہ کا انداز صاف چاپلوسانہ تھا۔ میں صدقے، کتنا خیال ہے ساس کا۔ نہیں بیٹا، کچھ نہیں لانا، تم لوگ گھوم پھر آؤ، وہ اپنے لہجے میں دنیا جہان کی چاشنی گھول کر بولی۔ نور نے ایک گہری سانس لی اور وہاں سے چلی گئی۔ کمرے میں داخل ہوتی ہوئی نور کو جب علی سوتا ہوا دکھا، اسے کچھ کھٹکا سا ہوا۔ علی، اس نے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بخار چیک کیا۔ بولو، اس نے جھٹ اپنی آنکھیں کھول دیں۔ اللہ کا شکر ہے، بخار تو اتر گیا ہے، آپ کا جا کر نہا لیں، سستی ختم ہو جائے گی، اس نے مسکرا کر کہا۔ کیا بات ہے علی، کیا سوچ رہے ہیں؟ اس چپ لینے علی سے پوچھا۔ کچھ نہیں،
बस ऐसे ही चंद सोचों ने घेरा किया हुआ है ज़हन पर। कैसी सोचें? सरस से पूछा गया। अगर मैं बताऊंगा तो तुम कहोगी कि मैं ज़्यादा सोचता हूँ। उसने बात टालने की खातिर कहा। नहीं कहूँगी, पक्का आप बताएं तो। उसने रसानत से कहा। सिर्फ़ 1 महीना नूर, सिर्फ़ 1 महीना। मुझे मेरी हैसियत बता गया। इस घर में तुम हमेशा कहती हो जो होता है अच्छे के लिए होता है। मेरा साथ ये हादसा वाकई मुझे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर गया है। अम्मा तो कभी भी मुझसे मुकम्मल खुश नहीं थी, मगर अब मैं उन्हें उनके चहेते बेटे पर बोझ लगने लगा हूँ, जैसे मैं अपनी खुशी से घर बैठा हूँ। उसने रिक्कत अमेज़ अंदाज में कहा। सबकी ख्वाहिश पूरी करते करते आज मैं इस मुकाम पर हूँ कि मेरे पास अपना कुछ नहीं बचा। सारे फ़र्ज़ में मेरे लिए ही थे क्या? वो खला में तकते हुए बोला। जो जितना चुप रहता है लोग उसे उतना ही दबाते हैं। कहने वाली नूर थी। ये बात तुम कह रही हो? अली ने हैरान होकर कहा। अली, मैं जानती हूँ लोग मेरा फ़ायदा उठाते हैं। मैं कुछ नहीं कहती तो वो शेर होते हैं। पलट के जवाब ना देकर मैं खुद लोगों को मौका देती हूँ कि वो मुझ पर हावी हों। मगर एक सच ये भी है कि मैं लोगों की उम्मीदें नहीं तोड़ सकती। कोई मुझे कुछ कह रहा है तो ये उसे उम्मीद है मुझसे कि मैं उसका काम कर दूंगी। कोई मुझ पर हावी हो रहा है तो उससे ये उम्मीद है मुझसे कि मैं उसका मान रखूंगी। उम्मीदें टूटने पर जो तकलीफ़ होती है ना, वो नाकाबिले बयान होती है, और मैं नहीं चाहती कि मैं किसी के लिए बाइस अज़ियत बनूं। इसने अली की तरफ देखते हुए ज़ख्मी मुस्कुराहट के साथ कहा। उससे पहले औरों को सोचने वाले लोग अक्सर तन्हा ही रह जाते हैं। वहीं ज़ख्मी मुस्कुराहट अब अली के चेहरे पर थी। मत सोचें इतना, जितनी गहराई में जाकर सोचेंगे उतनी ही तकलीफ़ होगी। अली, उठ जाएं, नहा लें, जाकर मैं आपके इश्तिहारात खिचड़ी बनाकर लाती हूँ। इसने अली के ऊपर से चादर खींचते हुए कहा। और हाँ, कल मैं जॉब के लिए जाऊँगा। एक जगह अप्लाई किया हुआ था, इंटरव्यू के लिए कॉल आई थी। इसने बेड से उठते हुए कहा। अच्छी बात है, ये तो वैसे भी 3 दिन बाद रमज़ान है। इसने बेडशीट ठीक करते हुए कहा। हाँ, बस दुआ करना रमज़ान से पहले जॉब मिल जाए। इंशाल्लाह मिल जाएगी, परेशान मत हों आप। नूर ने पलकों को ज़ख्म देकर कहा तो अली मुस्कुरा कर नहाने चला गया। अम्मी, फारस भी चले गए हैं, मगर आपका बेटा और बहू नहीं आए, फरह ने तंज़िया अंदाज में कहा। इसकी कल शाम की फ़्लाइट थी और इसलिए वो रात वहीं रुक गई थी। मैंने कहा भी था उन दोनों से। शिफा खातून खुद भी थोड़ा नाराज़ दिखाई दे रही थी। आप ही की बेजा ढील का नतीजा है। उसने ताक कर हमला किया। तू तो चुप करके ही बैठ जा, आग लगाने में ही लगी रहती है। उन्होंने फराह को झड़क दिया। मेरे चुप हो जाने से सच तो नहीं बदल जाएगा अम्मी। वो चुप हो जाने वाली नहीं थी। लो आ गए दोनों शैतान, अभी नाम ही लिया था और आ धमके। फराह ने लाउंज में दाखिल होते दानियाल और तानिया पर तंज किया। अम्मी, वो हमें देर हो गई, सॉरी। तानिया ने फ़ौरन अपनी मीठी छुरी वाली पैंतरा अपनाया। दामाद आया हुआ था, इंतज़ार करके ही चला गया। ऐसे अच्छा तो नहीं लगता कि घर का कोई बेटा उनके साथ ना बैठे। वो नरमी से बोली। अली भाई तो घर पर ही थे, वो बैठ जाते। दानियाल फ़ौरन बोला। तुम्हें क्या लगता है वो तुम्हारी तरह बेमरवत हैं जो नहीं बैठेंगे? उनकी तबीयत ठीक नहीं थी तो ज़बरदस्ती फारस ने ही ज़ोर देकर उन्हें आराम करने का कहा। फराह ने बिला तामिल कहा। अच्छा छोड़ो, आइंदा ख्याल रखना। शिफा खातून ने मामला बढ़ता देखकर बोलना ज़रूरी समझा। तुम्हें तो पता नहीं मुझसे मसला क्या है। तानिया दांत पीस कर बोली। अब तुम दोनों मत शुरू हो जाना, शिफा खातून ने मुल्तजी अंदाज में कहा। फराह ने नखुवत का इजहार किया। ये भाभी कहाँ हैं? बहुत सर दर्द कर रहा है, चाय तो बना दें। दानियाल ने सोफे पर पैर पसारते हुए कहा। बैठी हुई है तुम्हारी बीवी, इससे बोलो कोई मोम की तो नहीं बनी हुई जो आंच से पिघल जाएगी। भाभी की नाक में दम किया हुआ है पूरे घर ने। वो दो जवान लड़कियां हैं इस घर में, मगर सब उन्हीं पर इंसार करते हैं। फराह ने फिर अपनी तोपों का रुख तानिया की तरफ किया। मैं तुम्हारे मुंह नहीं लग रही हूँ फराह, तो मेरे बारे में तो कोई बात ना ही करो तो बेहतर होगा, वरना खूब जवाब है मेरे पास भी देने के लिए। तानिया ने शहादत के उंगली दिखाकर वार्न करने वाले अंदाज में कहा। आ गई भाभी। भाभी प्लीज़ एक कप चाय बना दें। दानियाल ने दुपट्टे से अपने हाथ साफ करते हुए अंदर आती नूर से कहा। अजीब बेगैरत इंसान हो तुम, अपनी बीवी को क्यों नहीं बोलते? और भाभी खबरदार, आपने एक कदम भी किचन में रखा
نواب کے بچے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں، تو سب سیر و تفریح خود کر کے آئیں اور فرمائشیں بھی سنو ان کی۔ فرح نے دو ٹوک انداز میں اسے روک دیا۔ یہ دفعہ کیوں نہیں ہوئی اپنے گھر؟ دانیال بیزاری سے بولا۔ کیسی باتیں کرتی ہو تم فرح، ایک چائے کے کپ سے کیا ہوتا ہے، میں بنا دیتی ہوں، ویسے بھی ابو کے لیے بنانے ہی لگی تھی۔ اس نے بات سنبھالی۔ آئندہ مجھے زیر بحث لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سمجھ آئی بات؟ تانیہ نے اسے آنکھیں دکھا کر بولا۔ خالہ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت جوڑا ہے نا۔ وہ اب شاپر سے کپڑے نکال کر انہیں دکھانے لگی۔ فرح نے نخوت سے منہ پھیر لیا۔ یہ لیجئے دانیال بھائی آپ کی چائے۔ تھوڑی ہی دیر بعد نور ٹرے میں کپ رکھ کر اندر آئی۔ یہ تو بہت خوبصورت ہے تانیہ۔ نور نے چائے کا کپ دانیال کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا۔ دانیال نے چائے کا کپ پیٹ سے پکڑا جو گرم تھا، تو اس کے ہاتھ سے فوراً چھوٹ کر تانیہ کے ڈریس پر گر گیا۔ آدھی چائے نور کے ہاتھ پر بھی گری تھی۔ تمہیں دکھائی نہیں دیتا کیا؟ تانیہ نے بدتمیزی اور بد تہذیبی کی ساری حدیں پار کرتے ہوئے بری طرح چیخ کر کہا۔ سوری وہ غلطی مائی فٹ۔ اندھی ہو تم؟ کیا یہ جان بوجھ کر گرائی ہے؟ جل کر؟ کیونکہ تمہارا شوہر تو تمہیں کچھ دلاتا نہیں ہے، تانیہ نے تحقیر آمیز انداز میں کہا۔ یہ کس لہجے میں بات کر رہی ہو تم تانیہ؟ علی کی چنگھاڑتی ہوئی آواز نے سب کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ جبکہ میں کہہ رہی ہوں یہ غلطی سے ہوا ہے، دانیال بھائی نے صحیح طرح کپ نہیں پکڑا، اس وجہ سے چائے گری۔ علی کو دیکھ کر اسے بھی کچھ ہمت ہوئی۔ ہاں تانیہ بھابھی، دانیال نے بولنا چاہا مگر شفا خاتون نے ٹوک دیا۔ صحیح تو کہہ رہی ہے۔ کیسے حاسد نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ایک چیز کو خود کی تو کوئی اوقات نہیں ہے، نہ دوسروں سے جل رہی ہے۔ ان کا انداز انتہائی گرا ہوا تھا۔ امی آپ زیادتی کر رہی ہیں، بہت زیادتی۔ فرح نے انہیں آڑے ہاتھوں لیا۔ حاسد اور وہ بھی نور، مذاق بہت اچھا کر لیتی ہیں آپ امی۔ علی نے طنز کیا۔ مجھ پر کیوں چلا رہے ہیں؟ آپ اپنی بیوی کو بولیں جو مجھ سے چلتی ہے۔ تانیہ نے علی سے بھی بدتمیزی کی۔ اپنا منہ بند رکھو تم تانیہ، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، علی نے شدید غصے سے کہا۔ آہستہ آواز میں بات کریں بھائی، دانیال نے اس سے بھی زیادہ اونچی آواز میں کہا۔ اپنی بیوی کو سمجھاؤ، مجھ پر چیخنے یا چلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ علی نے اسے بری طرح جھڑک دیا۔ امی کبھی تو سچ کا ساتھ دیا کریں، ہر وقت آپ کو بھابھی سے دشمنی نبھانی ہوتی ہے، فرح نے ملامت کی۔ اور تم کوئی عزت نفس ہے کہ نہیں؟ کوئی بھی ایرا گیرا آ کر تمہیں کچھ بھی سنائے گا، تم منہ بند کر کے سنتی رہو گی؟ ایسے لوگوں کو جواب دینا ہوگا تمہیں، ورنہ یہ سر پر چڑھ کر ناچیں گے۔ علی نے پھر نور کو لپیٹے میں لیا۔ آپ کا مطلب کیا ہے ایرا گیرا؟ ہاں آپ کی بیوی ہوگی ایری گیری، پتہ نہیں کہاں کی خبریں۔ خبردار میرے ماں باپ کو کچھ بولا، برداشت نہیں کروں گی میں، تانیہ علی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی۔ نظریں اتنی بے باک تھیں، مرو ہو کر اسے اپنی نظریں پھیرنا پڑیں۔ میں صرف تمہاری عورت ہونے کا لحاظ کر رہا ہوں تانیہ، سمجھا لو اسے دانیال۔ شفق تم اندھی ہو گئی ہو جو دکھ نہیں رہا؟ کیا بولی جا رہی ہے یہ؟ جیٹھ کے آگے جیٹھ کے منہ کو آ رہی ہے۔ سبحان صاحب نے علی کو پیچھے کیا، مبادا صورتحال مزید مسخ نہ ہو جائے۔ سارا کیا دھرا اس میسنی کا ہے، بھر بھر کر بھیج دیتی ہے اپنے شوہر کو، اور یہ بھی کاٹ کا الو ہے پورا۔ شفا خاتون نے علی کو نشانہ بنایا۔ میں کچھ نہیں جانتا ابھی اور اسی وقت تانیہ نور سے معافی مانگے گی۔ وہ گاجر مولی نہیں ہے جو کوئی بھی آ کر کاٹ جائے، وہ میری بیوی ہے، میری، اور اس کے ساتھ اتنے تضحیک امیز لہجے میں بات کرنے کا حق کسی کو نہیں ہے، علی نے بے لچک انداز میں کہا۔ میں کسی سے معافی نہیں مانگوں گی، سن لیں خالہ آپ، کیونکہ میری کوئی غلطی نہیں ہے۔ ہاں تو کیوں معافی مانگے گی؟ جس کی غلطی ہے اسے کوئی کچھ نہیں کہہ رہا، سب میری بچی کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ شفا خاتون نے فوراً تانیہ کی بات کو یقینی بنایا۔ ہاں تانیہ کسی سے معافی نہیں مانگے گی، قطعی انداز میں کہنے والا دانیال تھا۔ تو پھر میرا بھی ایک فیصلہ سن لیں آپ لوگ، میں اب مزید یہاں نہیں رہ سکتا۔ جس گھر میں میری بیوی کی عزت نہیں، میں وہاں اب مزید اسے ذلیل نہیں ہونے دوں گا۔ جس کو جو سوچنا ہے سوچے، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ میں اسے بھگا کر نہیں لایا ہوں، سب کے سامنے عزت اور احترام سے اپنا بنا کر لایا ہوں، اور اس کی عزت کروانا میرا ہی فرض ہے۔ اور اب تو ویسے بھی میری یہاں کسی کو ضرورت نہیں ہے، جتنا کرنا تھا میں کر چکا۔ اب میری اپنی بھی زندگی ہے، کوئی خود میں نے اپنی آدھی زندگی آپ لوگوں کے پیچھے لگا دی۔ اب آپ لوگ کیا چاہتے ہیں میری بیوی بھی یہی کرے؟ اس لیے تو نہیں لایا اسے میں۔ اس نے لمحے میں فیصلے کیے، مہینے سے وہ سب کے بدلے رویے برداشت کر رہا تھا ماں سوائے سبحان صاحب کے، مگر آج کا واقعی تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا۔ کر ہی لیا اس نے اپنا کام، یہی تو چاہتی تھی یہ، یہی تو کام ہے اس جیسی لڑکیوں کا۔ شکل کیا اچھی مل گئی، کر لیا شوہر کو قابو، یہی تو رہ گیا تھا کرنا۔ شفا خاتون کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ نور کا منہ نوچ لے جا کر۔
अली इतना बड़ा फ़ैसला मत करो। सुबहान साहब ने उसे समझाना चाहा। तो क्या यूं ही जलील होता रहूं, खुद भी और उसे भी करवाऊं? अब्बू, मेरे कुछ फ़र्ज़ हैं, मुझे निभाने दें। अली ने मजबूत अंदाज में कहा। घर मत छोड़ कर जाओ बेटा, मैं हाथ जोड़ता हूँ तुम्हारे आगे, घर मत छोड़ कर जाओ। बस एक तुम वाहिद ही हो जिसने इस घर को खड़ा करके रखा है। अगर तुम चले गए तो ये घर बिखर जाएगा बिल्कुल। वो टूटे हुए लहजे में बोले। अब्बू, ये मत करें, खुदा का वास्ता है आपको। अली ने तड़प कर उनके हाथों को अपने हाथ में लिया। भाई, ये मत करें प्लीज़, इतना सख्त कदम मत उठाएं, किसी के लिए नहीं तो अब्बू के लिए रुक जाएं प्लीज़। फरा ने भी इल्तिजा की। नूर इस सब में बस एक खामोश तमाशाई बनी खड़ी रही। ठीक है, मगर मेरी बीवी आज से घर का कोई काम नहीं करेगी, और लोग भी हैं, सिर्फ वही नहीं रह गई। बेटा जी, इतना ही बीवी बीवी लगा रखा है तो जी नहीं करवाते महारानी से कोई काम? चूल्हा अलग कर लो अपना, और रहते तो वैसे भी अलग ही हो। ऊपर तो झंझट ही ख़त्म करो, मुझसे नहीं होती ये रोज़ रोज़ की चिक चिक। शिफा खातून ने सबके सरों पर बम फोड़ा। शिफक, तुम होश में तो हो? अकल घास चरने गई है तुम्हारी? सुबहान साहब ने ज़िंदगी में पहली बार उनसे इतनी दशगी से बात की थी। ठीक ही तो कह रही हैं अम्मी, सही है, चूल्हा अलग, अपना कमाओ अपना खाओ। मेरी भी नई शादी हुई है, नौकरी भी नहीं है, इसमें से अपनी बीवी और घर को संभालूं या फिर इन्हें भी पालूं? दानियाल ने तो जैसे मौके से फ़ायदा उठाया था। वाह बेटा वाह, एक महीना, सिर्फ एक महीना तुझे खर्च क्या करना पड़ गया, तू गिनवाने लग गया। ये तेरा भाई जो इतने सालों से हरफ लाए बगैर कर रहा है, उसका हिसाब कौन देगा? सुबहान साहब ने शर्मिंदा करने की नाकाम कोशिश की। मैं इसीलिए आपसे कहती थी भाई, खुद के बारे में सोचें, खुदारा देख लें, नतीजा आपके सामने है। ये है आपके अपने, जिनकी ज़िंदगियां संवारते संवारते आपने अपनी जान लगा दी। ये हैं वो लोग। नूफरा रोते हुए बोली। अली बेयकीनी आंखों में लिए अपनी माँ को देख रहा था। बस एक सवाल उसके अंदर टक्कर मार रहा था। क्या माएँ ऐसी भी होती हैं? ठीक है, आज से एक छत के नीचे रहते हुए भी हम अलग होंगे। ठीक है अम्मी, आपका हुक्म सर आंखों पर। मैं आपके लिए बहुत नाकाबिले बर्दाश्त हूँ, खुदा की कसम आपकी मज़ीद परेशान नहीं करता। अभी घर छोड़कर चले जाते, मगर मुझे मेरे बाप के जुड़े हाथ ने रोक लिया। मैं वाकई आपके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हूँ, वाकई बिलाशुबा। आज पत्थर पर लकीर हो गई ये बात। इसकी आंख से एक आंसू गिरकर कब बह गया कोई नहीं देख सका, मगर नूर से छुप न सका। मैं अपने हिस्से में जा रहा हूँ, ऊपर तुम भी आ जाना अगर आना चाहो। अली से मज़ीद नहीं रुका गया। वो किसी के भी सामने अपने आंसू नहीं बहाना चाहता था। वो तन्हाई का ख्वां था। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था, बिल्कुल वैसे जैसे आज उसके अंदर था। वो कभी नहीं थका था, आज बुरी तरह टूटा था। नूर ने कमरे में आकर बत्तियां रोशन की तो उसने आंखें मींच लीं। रोशनी अभी चुभती थी आंखों को। अली, कुछ खा लें, फिर आपकी दवाई का भी वक्त हो रहा है। नूर ने ट्रे बेड पर रखते हुए उसे कहा। क्यों लेकर आई हो ये? इसके लहजे में चट्टानों सी सख्ती थी। आपने दोपहर में भी कुछ नहीं खाया था, सुबह सिर्फ 4 तो रस खाए थे। ऐसे कैसे ठीक होंगे आप? इसने अली की बात को नज़रअंदाज किया। नूर, मैं पहली और आखिरी मर्तबा कह रहा हूँ, ये बात अच्छे से अपने जहन में बिठा लो। ना नीचे की कोई चीज़ ऊपर आएगी और ना ही तुम किसी भी काम के लिए नीचे जाओगी। रहना तो मैं 1 मिनट नहीं चाहता यहाँ, मगर सिर्फ़ और सिर्फ अब्बू की वजह से रुक गया हूँ। तुम मेरी इस बात को गिरा बांध लो, आइंदा मुझे कुछ ना कहना पड़े। अली ने उठकर बैठते हुए कहा। अली, अम्मी की बातों का बुरा नहीं माने, वो तो माँ हैं, गुस्से में कुछ भी बोल देंगी, मगर वो दिल से नहीं कहती। मुझे कुछ भी समझाने की ज़रूरत नहीं है नूर, मैं बच्चा नहीं हूँ। अभी से नहीं, बचपन से ये फ़र्क देखता आ रहा हूँ, बस अब और नहीं। वो कुछ भी सुनने पर आमादा नहीं था। और ले जाओ इसे, मुझे किसी के भी टुकड़ों पर नहीं पलना, और मज़ीद कोई बहस करने की ज़रूरत नहीं है मुझसे, क्योंकि अभी मैं बिल्कुल इस कंडीशन में नहीं हूँ नूर। इसने दो टोक अंदाज में फ़ैसला सुनाया। ठीक है। वो भी हार मानकर उठने लगी कि अली की नज़र उसके जले हुए हाथ पर पड़ गई। ये इतना कैसे जल गया तुम्हारा हाथ? इसने नरमी से उसका हाथ पकड़कर फ़िक्रमंदी से पूछा। कुछ नहीं, बस चाय गिर गई थी छानते हुए, उसने साफ झूठ बोला। रुको इधर ही, अली ने साइड दरवाजे से ऑइंटमेंट निकालते हुए कहा। मैंने तुमसे कहा था मेरी बात को मानना, मगर तुमने वही किया जो तुम करना चाहती हो। कितनी बदतमीज़ी कर रही थी वो तुम्हारे साथ, और तुम उल्टा उसे कुछ कहने की बजाय सॉरी कह रही थी। वो उसके हाथ पर करीम लगाते हुए कहने लगा। मुझे समझ ही नहीं आया क्या हो रहा है, मतलब मैं हैरान थी अली, इतनी छोटी बात को कोई कैसे इतना बड़ा झगड़े में बदल सकता है। इसके लहजे में भी अभी तक हैरत थी।
تم نے مثال تو سنی ہوگی، رائی کا پہاڑ بس وہی ہوا۔ علی نے طنزیہ کہا، آج نہیں کہوں گی کہ میں نے کیوں اتنا کہا نیچے، وہ نہ جانے کے لیے کیا جاننا چاہ رہا تھا۔ نور کی گردن بے اختیار نفی میں ہلی، کیونکہ مجھے آپ کی ضرورت تھی۔ آج آپ کا بولنا مجھے اندر سے بہت مضبوط کر گیا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، جیسے بھی حالات، جب آپ کا جیون ساتھی آپ کو سمجھتا ہو تو زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے۔ میری یہی تو خواہش تھی، تحفظ کی، جو آپ نے آج مجھے دیا، جو کہ میرا حق بھی تھا۔ اس نے براہ راست علی کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ایک بات پوچھوں؟ علی نے بھی بغور اسے دیکھتے ہوئے کہا، پوچھیں۔ مجھے اب ہمارے لیے سوچنا ہے، ایک نئے سرے سے شروعات کرنی ہے، اور میرے پاس اب کچھ نہیں ہے۔ بالکل خالی ہوں میں، بالکل خالی، حتیٰ کہ میری جیب میں اتنی رقم بھی نہیں ہے کہ ہم کل کچھ کھا سکیں۔ میری جتنی جمع پونجی تھی سب ختم ہو گئی۔ آفس سے پہلے ہی لون لیا ہوا تھا، جو انہوں نے ملنے والی سیلری سے کاٹ لیا۔ اب ایک روپے کا آسرا نہیں، ایک کٹھن مرحلہ ہے اب ہمارے سامنے۔ کیا تم میرے ساتھ دو گی اس سب میں؟ علی کا انداز یوں تھا جیسے اسے قوی امید ہو جواب مثبت میں ہی ملے گا۔ کیا آپ کو پوچھنے کی ضرورت ہے؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ نہیں، بس ایسے ہی دل چاہ رہا تھا تمہارے منہ سے سننے کو کہ ہاں تم میرے ساتھ ہو ہمیشہ، چاہے جیسے بھی حالات ہوں۔ زندگی کتنی ہی تنگ کیوں نہ ہو جائے، تم کبھی میرا ساتھ نہیں چھوڑو گی۔ وہ پر امید لہجے میں بولا، میں نہیں جانتی آپ کو کس طرح یقین دلاؤں کہ چاہے کیسے بھی حالات ہوں، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی ملوں گی۔ نور نے اس کے چہرے اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر قطعیت سے کہا۔ تو گائز، آج کا یہ ایپیسوڈ یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ کافی انٹرسٹنگ ایپیسوڈ آگے سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ تو گائز، علی کے ساتھ اور نور کے ساتھ جو کی گئی زیادتی، اس کا کیا رد عمل ہوتا ہے آگے، ہم اپنے نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ آئی ہوپ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت اچھی لگے گی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اپنے دوستوں کو بھی آگے میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا کہیے گا۔ تھینک یو ویری مچ گائز، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔